الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على حي على الفلاح الصلاة الصلاة خير من النوم الله أكبر لا إله إلا الله. اللہ انسان کو بھی کہتے ہیں اور دوسرے مقام پہ قرآن میں فرماتے ہیں اور میں تو تجھے پیدا کرنے والا ہوں اور جن کی طرف تو جا رہا ہے لا یخلقون شیئا انہوں نے تو کچھ بھی نہیں پیدا کیا ہے ان کے قبضہ قدرت میں کچھ بھی نہیں ہے اللہ فرماتے ہیں آ میں ذرا تجھے مثال دے کے کہتا ہوں جن کی طرف تو جا رہا ہے پیدا کرنا تو درکنار رہ گیا بہم یخلقون ان کو بھی میں نے پیدا کیا ہے وہ تو خود پیدا کیے ہوئے ہیں جو اپنی پیدائش میں اپنا آپ کچھ نہ کر سکے ان کو پیدا کرنے والا میں ہوں اور جن کی طرف تو جا رہا ہے اموات غیر احیاء وما يشعرون ايان يبعثون الله اكبر اموات
غير احياء وما يشعرون ايانا يبعثون. تو جن کی طرف جا رہا ہے وہ تو بے جان ہے اور جو بے جان ہوتا ہے وہ سنتا وہ نہیں سنتا ہے جن کی طرف تو جا رہا ہے. لا يسمعوا ولا يبصروا ولا يغني عنك شيئا. تو جن کی طرف جا رہا ہے وہ تو نہ دیکھ سکتے ہیں نہ سن سکتے ہیں اور نہ تیرے اوپر کوئی آئی ہوئی مصیبت کو ٹال سکتے ہیں.